नमस्कार मीनाक्षी गोरिया छत अपने चैनल दलोगली पोस्टी कत के साहसी खबर ने बारे में सोनिया गांधी मीटिंग के दौरान जुड़े की कांग्रेस के फुल टाइम प्रेसिडेंट छा पेट्रोल दे डीजल की लगातार कीमत बदलती छी हर कैसे सिक्योरिटी न मिली सकन छी आईजीपी जो कश्मीर में पीपल कॉन्फ्रेंस पार्टी मिलने लक्ष्य बढ़ावो राहुल गांधी से मिलने थे पते सिद्धू अपने रेजिग्नेशन वापस नहीं बनी कुनी समाचार सुना विस्तार स्थिति सोनिया गांधी जीप त्रेबी उस जुड़े की पथ में एक साल में चल रहा छो दिखाने जत्रे भी पार्टियों में लोग कांग्रेस के खिलाफ छिटने अचने वाले इलेक्शन में मुंह तो जवाब देली देश भर में पेट्रोल दे डीजल दे दाम 0.35 रुपए फ्री बदो दे 105.49 रुपए तो पेट्रोल दे डीजल 94.2 रुपए लीटर महंगू छो इंस्पेक्टर जनरल पुलिस हा जो के जतरे भी सॉफ्ट टारगेट छे आ हर कैसे सिक्योरिटी ना दे सका छा अपन पुलिस अब पता छो कि किम दी आई ये सिचुएशन हैंडल करना छो फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर तो मठो अब्दुल रहीम रत्थर पीपल कॉन्फ्रेंस पार्टी चेयरमैन सज्जाद गनी लोन दे कने होरे सीनियर लीडर ते सामने पार्टी ज्वाइन करे लो कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू जुएने की भी अपनी सारी फरियादे राहुल गांधी स्थिति सुनावे दे कने सारो तर होनी ठीक छो दे आए मुलाकात तक अटे नवजोत सिंह सिद्धू इस्तीफो वापिस नहीं सुटेनी हुनी एनी समाचारन सुनी मिले थी जासो तर ज्यादा जानकारी कर तो हैरत ना ते लोकल रिपोर्ट तर नमस्कार कशिश ठाकुर तो स्वागत है लोकल रिपोर्ट टीम आज जी बिडलाई खास खास खबर सोनिया गांधी जोरू आए कि कांग्रेस की फुल टाइम प्रेसिडेंट आई देश भरे मा पेट्रोल करे डीजल की कीमत बदन रो जोर आए सेबन सॉफ्ट टारगेट सुरक्षा देनी आसान नहीं आए राजनेतन के रुकाम ता उल्टू पुल्टू जोर आए सेंट्रल कश्मीरे मा पीपल्स कॉन्फ्रेंस सीधी तो बड़ो बढ़ावो नवजोत सिंह सिद्धू ए राहुल गांधी साथ ही मुलाकात के निरपति इस्तीफो वापस नियो हुने सुना विस्तार से ही सोनिया गांधी G23 अपर पलटवार करते जो क्यों कांग्रेस री फुल टाइम प्रेसिडेंट आई कने तनी एन भी जो की जाना लोग बैटरी खिलाफत करतन तनन एगी इलेक्शन में करारो जवाब मिल लो ईट लियो दी आड़ी आई कि पेट्रोल कने डीजल री कीमत लगातार बदने लग रही हैं दिल्ली में पेट्रोल कने डीजल री कीमत 0.35 रुपए बदता 105.49 रुपए भरियन कने डीजल री कीमत 94.2 रुपए की लीटर पर भरियन पुलिस रे इंस्पेक्टर जनरल विजय कुमार आजरी दी आड़ी जो की सेबन सॉफ्ट टारगेट सुरक्षा देनी आसान नहीं आए कने जो की पॉलिसी पहला पतो आए की तनन ए हालात के अंतर संभाल लिया है तने यन भी जो की बार बार जोने लग रहे की सुरक्षा टाइम पर कोई भी चूक न लौड़े सॉफ्ट टारगेट पर हमलो भरो थू तने इसी तरफ कोई भी सुरक्षा नहीं मिल रही थी पर हर एक की सॉफ्ट टारगेट सुरक्षा देनी आसान तो नहीं आए फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर अब्दुल रहीम रात्रे रे मठे पीपल्स कॉन्फ्रेंस ही बड़ो बढ़ावो देते बोए अजरे दी एड़ी पार्टी में शामिल सूत्रन के मुताबिक तनिजों की हिलाल अहमद रात्रे अज चेयरमैन साजिद गनाई लोन कने होरे बड़े नेतन के रे गैर मौजूदगी में पीसी में जुड़ी सकतन कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू अपने गूगल प्ले केने रे पत्ती दिल्ली में राहुल गांधी से मुलाकात रे पत्ती पंजाब कांग्रेस चीफ पोस्ट एकर इस्तीफो वापस नहीं छाड़ो राहुल गांधी साथ ही एक मीटिंग रे पत्ती सिद्ध जो की मैं राहुल गांधी से अपनी सारी परेशानी सुलझाई उन्हें सब किस ठीक आए अन्य समाचार साथ ही मेरे इजाजत तो जुड़ रहा द लोकल रिपोर्ट साथ ही धन्यवाद السلام علیکم دلوکا رپورٹ مجھ تو دکھار مقدم کاشر خبرنامہ نیوز ہیڈ لائن ہے کہ وہ محمد یاسی ماغرے گون خاص خاص خبرن پیٹھ آکھ نظر بچھس کول وقتی صدر سونیا گانیان چو کانگرس کس اکس این اجلاس اس میں زون موت سونیا گانیان چو ہفتے دو پنی پوزیشن کول وقتی تا کانگرس صدر کس طور پیٹھ واضح کرموت کہ تمہ چو پارٹی اندر نا قدیمن پیٹھے حملہ کرموت हफ्ते दो मुसलसल त्रम दौ पूर मुल्कस अंदर पेट्रोल तो डीजल कीमत मज इजाफ जारी
دل من پٹرول تو ڈیزل قیمت من 0.35 روپیے بڑھائی اک ہاتھ 5.49 روپیے فی لیٹر تو 94.02 روپیے فی لیٹر گھومت قومی دارالحکومتن مسلسل تریم دہائی پٹرول تو ڈیزل قیمت من 0.35 روپیے اضافہ کورمت تمام نرم ہدافن تحفظ فراہم کرن ممکن چھنا سیاست دانن ہز کام الٹ پلٹ ونمت آئی جی پی این ہفتے دہ انسپیکٹر جنرل پولیس وجے کمارن ونمت کہ تمام نرم ہدافن سیکورٹی فراہم کرن ممکن اس نمت ونمت کہ پولیس زانن کہ پیشوار فورس روزن باوجود نات حالات کت سنبھالی وسطۂ کشمیر من پیس بڑس پیمانس پہ فروغ پلیز کانفرنس بڑس پیمانس پہ فروغ دنس کے سابق وزیر خارجہ عبدالرحمان راتھر سند بکت ہفتے دو پارٹی من شامل گمت ذرائع ونمت کہ حلال احمد راتھر آز پی سی کے چیئرمین سجاد غنی لونتھ دیگر سینئر رہنما نیز موجودگی من شمولیت اختیار کرمت راہل گاندھی سے ملاقات بعد نوجوت سنگھ سدھون استعفہ واپس نمت راہل گاندھی سے نئی دل من ملاقات بعد کانگریس رہنما نوجوت سنگھ سدھون پن گگل گننے بعد پنجاب کانگریس سربراہ کس عہدس سے پن استعفہ واپس نمت ہموت ونمت کہ راہل گاندھی سے رہائش گاہ پر ملاقات بعد کہ بچس پن تمام خدشات راہل گاندھی سے شیئر کرن سوری کی حل گسن کوشر خبرن وقت روپورٹ سے نمسکار بہت بہت سواگت ہے آپ سبھی کا دا لوکل رپورٹ میں ہوں میناکشی گوڑیا تو آئی نظر ڈالتے آج کے مکھیہ سماچاروں پہ میں پورن کالی کے ادھیکش ہوں سونیا گاندھی جیت رہی اس کو پرمکھ کانگریس بیٹھک میں دیش بھر میں پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں لگاتار تیسرے دن شنیوار کو تیزی ہو رہی سبھی سافٹ ٹارگیٹ کو سرکشا دینا سمبھو نہیں راج نیتاؤں کا کام ہے الٹا پلٹا کہنا آئی جی پی مدھیہ کشمیر میں پی سی کو بھاری بڑھاوا نوجوت سنگھ سدھو نے راہل گاندھی سے ملاقات کے بعد استعفیٰ واپس لیا اب سماچار سنیے وستار سے سونیا گاندھی نے شنیوار کو ایک پورنکالک اور ویوہاری کانگریس ادھیکش کے روپ میں اپنی استھتی کو ریکھانکت کیا کیونکہ انہیں پارٹی کے بھیتر آچولکوں پر پلٹوار کیا جیسے کہ جیت رئیس کو جو ایک سال سے ادھک سمے سے زور دے رہے ہیں ایک سنگھاتناتمک اوورہار اور دشمان اور پربھاوی نیتوتو کے چناؤ کے لیے دلی میں پیٹرول اور ڈیزل کے دام 0.35 روپے بڑھ کر کرمش 105.49 روپے اور 92.22 روپے ڈیزل ہو گئے راشٹر راجدھانی میں لگاتار تیسرے دن پیٹرول ڈیزل کے دام میں 0.35 روپے کی بڑھوتری کی گئی پولیس مہا نرکشک وجے کمار نے شنیوار کو کہا کہ سبھی آسان لکشیوں کو سرکشا پردھان کرنا سمبھو نہیں ہے اور کہا کہ پولیس ایک پیشیور بل ہونے کے ناطے استھتی کو سنبھالنا جانتی ہے انہوں نے کہا میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سرکشا کے مورچے پر کوئی چوک نہیں ہوئی ہے سافٹ ٹارگیٹ پر حملہ کیا گیا جنہیں ہمارے دوارا سرکشا مہیا نہیں کرائی گئی پرتیک سافٹ ٹارگیٹ کو سرکشا پردھان کرنا سمبھو نہیں ہے پورو وت منتری عبد الرحیم راتھر کے بیٹے پیپل کانفرنس کو بھاری بڑھاوا دیتے ہوئے شنیوار کو پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں سوتروں نے بتایا کہ ہلال احمد راتھر کے آج اس کے ادھیکش سجاد گنی لون اور انیہ ورشٹھ نیتاؤں کی موجودگی میں پی سی کی جڑنے کی سمبھاونا ہے کانگریس نیتا نوجوت سنگھ سدھو نے اپنا گوگل پلے کرنے کے بعد نئی دہلی میں راہل گاندھی سے ملاقات کے بعد پنجاب کانگریس پرمکھ پد سے اپنا استعفا واپس لے لیا ہے راہل گاندھی کے آواز پر بیٹھک کے بعد سدھو نے کہا میں نے راہل گاندھی کے ساتھ اپنی ساری چنتاؤں کو ساجھا کیا سب کچھ سلجھ لیا گیا ہے اب انہی سماچاروں کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ دیکھتے رہیے دا لوکل رپورٹ تب تک کے لیے دھنیہ واد